أعوذ بالله بالله من من الشيطان الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. الآية اسٹیج پر تشریف فرما معزز و مکرم علماء و ذمہ داران، بزرگان دین، نوجوان ملت، چھوٹے عزیزوں، آواز پر لبیک کہنے والی ماں اور بہنوں، سب سے پہلے اللہ رب العزت کا شکر گزار ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اتنی توفیق دی ہے کہ صرف للہیت کی خاطر ایسے پروگرامات، ایسے اجتماعات منظم کرنے کی، مرتب کرنے کی توفیق عطا فرمائی. اس کے بعد میں شکر گزار ہوں وہ احباب، وہ ذمہ داران جنہوں نے اس پروگرام کو ترتیب دینے میں کئی دنوں سے منصوبہ بندی بنائی، پروگرام بنایا، پلان بنایا، کئی محفلیں بیٹھے اور اس پر کافی کوششیں کی. اللہ ان کی کوششوں کو، ان کی کاوشوں کو قبول فرمائے. اس بزم میں میرا عنوان ہے لین دین میں صفائی ہے. معزز حاضرین، قبل اس کے کہ میں بات پر آؤں، عموماً یہ جو اجتماعات ہوتے ہیں، یہ جو پروگرامز ہوتے ہیں، اس اجتماع کا مقصد کیا ہے، پروگرام کا مقصد کیا ہے، آپ نے فضیلۃ الشیخ حافظ عثمان صاحب عمری کے زبانی سنا. مگر یہاں پر جو حاضرین ہوتے ہیں، یہاں پر نہیں، عموماً جو پروگرام ہوتے ہیں، لوگ جن مقصد کے ذریعے آتے ہیں وہ تین ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں. ایک ہوتے ہیں سامعین، ایک ہوتے ہیں طلباء، اور ایک ہوتے ہیں ممتحنین. سامعین وہ ہیں جو صرف پروگرام ہو رہا ہے، چلیے ہم بھی چلے جائیں گے سننے کے لیے، بس سنیں گے، تھوڑا ٹہلیں گے، پھر بات ختم ہو جائے گی، پھر آ جائیں گے، وقت گزر جائے گا، اچھا لگے گا، دن کٹ جائے گا، گاؤں میں پروگرام ہے تو بہرحال کیسے بھی ایک دن چلا جائے گا. یہ ہوتے ہیں سامعین، صرف سننا، سن لیے الحمدللہ، سنتے ہیں. اور دوسرے ہوتے ہیں ممتحنین. ممتحنین کون؟ جو صرف اس لیے آتے ہیں کہ امتحان لینے کے لیے. ماشاءاللہ پروگرام میں وہ تھے، پروگرام میں فضیلت الشیخ فلان تھے، انہوں نے بہت اچھا بولا،
क्या जबरदस्त बोले, झाड़ के रख दिए सबको। क्या बोले भाई बोलो जरा, नहीं अच्छा बोले बस, क्या बोले नहीं मालूम, सिर्फ उन्होंने अच्छा बोले, इन्हों चिल्ला के बोले, उन्होंने धीरे से बोले, उन्हों अभी जरा इंप्रूवमेंट होना, उन्हों अभी अभी नए नए हैं और थोड़ा इंप्रूव होना। ये भी ऐसे भी टाइप के हमारे पास पब्लिक में लोग होते हैं, ये मुमतहिनीन होते हैं, यानी सिर्फ इम्तिहान लेना मकसद होता है उनका, कुछ और नहीं होता। तीसरे एक होते हैं तलबा, वाकई इस कसद से आते हैं। तलबा बोले तो सिर्फ मदरसे में पढ़ने वाले नहीं, हर वो तालिब इल्म है जो इस कसद से आए, इस मकसद से आए कि इस प्रोग्राम में जो बातें हो, जो नसीहतें हो, मैं उसे सुनूं, मैं उसे समझूं, मैं उस पर अमल पैरा हो जाऊं, मैं इस बात को दूसरों तक पहुंचाऊं, ये होते हैं तलबा। तो मेरे हाल हम जिस मकसद के लिए भी आए हो, नियत इंसान बदल सकता है फौरी, तो फौरी तौर पर अपनी नियत दुरुस्त कर ले। हमारा मकसद अब से कम अज कम ये हो जाए कि सुनूं, अगर गलती है खामी है तो उस पर अमल करूं, दूसरों तक पहुंचाऊं, ये मकसद हमारा हो जाए, ये नियत हमारी हो जाए। वरना जो है मामला जो है वो तवील हदीस मारूफ हदीस इन्नमल आमालु बिन्नियात के पस मंजर में जो वाकिया है कि जितने भी सहाबा इकराम मक्के से मदीना गए थे उसमें से एक आदमी वो भी थे जो वो भी कस्द किए, वो भी हिजरत किए, मगर कस्द उनका इरादा दूसरा था, निकाह का इरादा था। वरना मेहनतें जो दीगर लोगों ने मेहनतें उठाई, घर बार छोड़ा, फैमिली को छोड़ा, तिजारतों को छोड़ा, माल को छोड़ा, एक मुल्क से दूसरे मुल्क यानी एक शहर से दूसरे शहर को चले गए, वैसा काम इन्होंने भी किया मगर इनका इरादा दूसरा था, कस्द दूसरा था, ताकि मदीने के अंदर जाकर के मैं फुला से निकाह कर लूं। तो अजर देखिए, सिर्फ नीयत बदलने की वजह से अजर खत्म हो गया। तो लिहाजा कई लोग बेंगलुरु से आए हैं, मुख्तलिफ शहरों से आए हैं, मुख्तलिफ गांवों से आए हैं, लिहाजा अपना कस्द अपनी नीयत दुरुस्त कर ले, हम भी जरूर बजरूर अजर के मुस्तहिक हो जाएंगे। तो चलिए, मेरा उन्वान है लेन देन में सफाई। लेन देन किसको कहते हैं? लेन देन लेना देना, एक जबान में कहें मुआमलात। मुआमलात ये उमूम है और ये लेन देन जो है खास है। लेन देन तिजारती कारोबार में पैसा लेना, चीज देना। लेन देन जमीनों की कारोबारी करना, ये जमीन बेचना, पैसा लेना। लेन देन कर्ज देना, कर्ज वापस लेना। लेन देन एक बड़ा लेन देन ये भी है हमारे पास, वक्त आया शादी का लेन देन, शादी का वक्त आया लेन देन। तो मेरे हाल लेन देन में सफाई है, सफाई होनी चाहिए। इस्लाम जो है इस सिलसिले में मुतनब्बे किया है, कुरान करीम मुतनब्बे किया है, अहादीस रसूल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल हमें इस बात की तरफ इशारा करती है, इस बात की तरफ इरशाद करती है कि लेन देन में सफाई है, मामलात में इंसान साफ होना चाहिए। और जाहिर सी बात है जो भी टॉपिक्स जिम्मेदारान रखते हैं, अनावीन जो रखते हैं, मुंतखब जो होते हैं, उमूमन जायजा लेते हैं कि क्या खामी है, क्या बुराई है मुआशरे में। जाहिर सी बात है जब ये उन्वान मिला है तो हमारे अंदर इसमें खामी होगी, हमारे अंदर इसमें कमी होगी। हमारे लेन देन मुसलमानों के साथ भी होते हैं, हमारे लेन देन काफिरों के साथ भी होते हैं। तो लिहाजा अगर हमारे लेन देन में गड़बड़ी हो, हमारे लेन देन में नक्स हो, हमारे लेन देन में कमी हो, तो लिहाजा आज से हम इरादा कर लें कि हमारे लेन देन में सफाई हो, हमारे लेन देन साफ सुथरे हो, हमारे लेन देन में गड़बड़ी ना हो। तो आज से इंशाअल्लाह बेइज़्निल्लाह यह तय कर ले कि जो कुछ खामी है, कमी है, हम उसको पूर कर देंगे बेइज़्निल्लाह। चलिए, लेन देन की सूरत, कई सूरतें हैं जैसा कि मैंने जिक्र किया, उसमें मैं सबसे पहले कर्ज से शुरुआत करता हूं। कर्ज भी एक लेन देन की सूरत है। एक आदमी मोहताज होता है, दूसरे आदमी के पास जाता है, बहन की शादी है, बेटी की शादी है, कारोबार शुरू कर रहा हूं, वालिदा जो है अस्पताल में है, अब्बा अस्पताल में है, मुझे इतने रकम की जरूरत है, तो वो लेन देन वहां भी हो जाता है। तो यहां पर इस सिलसिले में, इस सूरत में कुछ खामियां हैं, कुछ कमियां हैं, उसको मैं इंशाल्लाह पूर करूंगा। पहली चीज
یہ قرض لینا کوئی بری بات نہیں ہے، اس کی شروط میں انشاءاللہ آگے ذکر کروں گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے خود ہے، استقرض، انصاری صاحب فرماتے ہیں، استقرض منی النبی صلی اللہ علیہ وسلم 40,000 فجاءہ الی فدفعہ الی وقال بارك الله لك في اهلك ومالك وقال انما جزاء السلف الحمد والاداء. انصاری صحابی فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس 40 درہم یا 40 سا میرے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرض لیا اور مدت طے ہوئی. فجاءہ الی، جب ٹائم آیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چیز آ گئی میرے پاس آئے، فدفعہ الی، مجھے وہ چیز دے دیے جو چیز میرے پاس قرض لیے تھے. وقالا، اور یہ کہا، بارک اللہ لک فی اہلک ومالک، اللہ تعالی تیرے اہل خانہ میں اور تیرے مال میں برکت عطا فرمائے. پھر آگے فرمایا انما جزاء السلف الحمد والاداء، قرض کا بدلہ تعریف اور ادا کر دینا ہے. کیا معلوم ہوا اس میں ہمیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی قرض لیا، قرض لینا جائز ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی قرض لیا، جو مدت، جو ٹائم، جو شرط طے تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس مدت میں، اس مدت کے مطابق آپ نے قرض واپس کر دیا، اور قرض واپس کر کے دعا بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ تعالیٰ تیرے اہل خانہ میں اور تیرے مال میں برکت عطا فرمائے. تو معلوم ہوا کہ قرض کے واپسی کے وقت ہمیں بھی برکت کی دعا کرنی چاہیے جس سے ہم قرض لے رہے ہیں. چلیے ابھی دوسرا نقطہ اسی میں، قرض لینے کے 3 شرطیں علماء اکرام بتاتے ہیں، اس کو اچھے سے ذہن میں بٹھا لیں. اگر ہم کسی کے پاس قرض لے رہے ہیں یا پھر قرض دینے والا آدمی، اس کی 3 شرطیں ہیں، انہی 3 شرطوں کی بنیاد پر آدمی قرض لے گا ورنہ جو ہے قرض نہیں لے گا. پہلی شرط، جس سبب سے یا جس بنیاد سے وہ قرض لے رہا ہے وہ سبب جائز ہو، معقول ہو. ایک آدمی آیا، بھائی تھوڑا نشے کی عادت ہے، سگریٹ پینے کی عادت ہے مجھے، شراب پینے کی عادت ہے، تھوڑا پیسہ دے دیجئے، قرض دے دیجئے، شراب پی کے میں انشاءاللہ کل آپ کو لوٹا دوں گا پیسہ. تو یہ سبب جو ہے جائز سبب نہیں ہے. کوئی حرام کام کی خاطر پیسہ لیتا ہے، کوئی اسلام سے روکنے کے لیے، اسلام کو بدنام کرنے کے لیے قرض لیتا ہے، تو ایسے لوگوں کو قرض نہیں دیا جائے گا. اور یہ بے جا، ناجائز سبب کی بنیاد پر، ناجائز سبب کی بنیاد پر فضولیات اڑانے کے لیے، اخراجات فضول کرنے کے لیے، ایسی بنیاد پر اگر قرض لیا جائے تو جائز نہیں ہے. شرط پہلی یہ ہے کہ وہ سبب جائز سبب ہو اور معقول سبب ہو، تبھی جو ہے قرض لینا چاہیے، ورنہ جو ہے قرض نہیں لینا چاہیے. دوسری بات، دوسری شرط یہ ہے کہ قرض جب لے رہا ہے، یہ خاص کر قرض لینے والے، قرض جب لے رہا ہے ادائیگی کی پورا مقصد نیک نیت ہو کہ میں واپس کروں گا، میں واپس کروں گا اس مقصد سے، اور دل کو جانتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ، وہ بھی جانتا ہے اور اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے کہ کس مقصد سے، کیا واپس کرنے کے غرض سے لے رہا ہے یا پھر واپس کرنے کے غرض سے نہیں لے رہا ہے. ہوتا ہے عموماً کہ ایک آدمی کو معلوم ہوا کہ 5,00,000 روپے آئے ہیں، اب اس کو ضرورت ہی نہیں ہوتی ہے، سوچے چلو اس کے پاس سے قرض لے لیں گے، پھر جو ہے ایک مہینے کا ٹائم لے کر کے 2-3 سال تک گھماتے رہیں گے، پھراتے رہیں گے. یہ تو اس میں کچھ لوگ ایکسپرٹ ہوتے ہیں، ماشاءاللہ اللہ رحم فرمائے، نعوذ باللہ، کچھ لوگ ایکسپرٹ ہوتے ہیں اس میں. تو اس میں پہلا مقصد، پہلی شرط یہ ہے کہ دوسری شرط کہ دینے کی نیت ہو. اور یاد رکھو، جس کی دینے کی نیت ہوتی ہے، پہنچانے کا مقصد جس کا ہوتا ہے، اللہ رب العزت کا ساتھ، اللہ رب العزت کی مدد اس کے ساتھ ہوتی ہے. واقعہ مشہور ہے، آپ لوگ سنے ہوں گے کہ بنو اسرائیل کا واقعہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، طویل واقعہ ہے، میں اس کو شارٹ کرتے ہوئے آپ کے پاس بات لے آتا ہوں کیونکہ میرا موضوع اور آگے بہت ہے. کہ ایک آدمی دوسرے بھائی کے پاس قرض لیا، بولے قرض دینا مجھے، ضرورت ہے. پوچھا گواہ کون ہے؟ کہا اللہ. شاہد کون ہے؟ کہا اللہ رب العزت شاہد ہے. اس کا مقصد، اس کی نیت
किसी भी तरह से उस कर्ज को उस मुद्दत में जो मुद्दत बांधी जा रही है उस मुद्दत तक लौटाना मकसद था उसका। तो मेरे हाल अल्लाह ताला शाहिद है, तो मेरे हाल उस आदमी ने उस भाई ने दूसरे भाई को कर्ज दे दिया और दोनों जहां रहते हैं दोनों के रहने के दरमियान एक समंदर हाइल है, वो समंदर के इस पार गांव में रहता है और वो उस पार गांव में रहता है। तो उसके बाद आदमी ने कर्ज ले लिया, एक मुद्दत एक टाइम मुकर्रर कर दिया कि मैं फुलां दिन शाम पड़ते समय सूरज के गुरूब होने तक आपको ये रकम लौटा दूंगा, ये दिरहम आपको लौटा दूंगा। तो मेरे हाल कर्ज ले लिया, ये आ गया, अपनी जरूरत पूरी कर लिया, टाइम आ गया। अब ये आदमी की कर्ज किसी भी तरीके से लौटाना, इसकी नियत टाइम लिया था, वक्त लिया था। अब वो समंदर के उस पार इंतजार कर रहा है कि ये आएगा अब मुझे कर्ज देगा। इत्तेफाक से उस दिन कश्तियां जो चलती हैं इस पार से उस पार तक कश्तियों का बंदोबस्त नहीं हो रहा था, कोई कश्ती निकल नहीं रही थी उस गांव। ये आदमी समंदर के उस पार, वो आदमी समंदर के उस पार, वो इंतजार में है कि पैसा लाएगा, अब ये इंतजार में है कि किसी भी तरीके से पैसा लौटा दूं। शाम तक इंतजार किया, वक्त जा रहा है, कोई एक कश्ती चलने के लिए तैयार नहीं। तो लिहाजा उसने फौरी तौर पर अल्लाह ताला को गवाह बनाते हुए कहा कि अल्लाह तू जानता है कि मेरा मकसद लौटाने का था, मैंने जिस मकसद के लिए लिया था ये पैसा इस मकसद के लिए मुझे लौटाना है किसी भी सूरत में। तो लिहाजा उसको समझ में नहीं आई बात, उसने एक प्लान किया, एक तना उखाड़ा, एक जड़ उखाड़ा लकड़ी को, फिर उसमें जगह बनाई, उसमें दिरहम भर दिया, एक लेटर भी रख दिया कि भाई कश्ती का कोई इंतजाम नहीं हो सका, लिहाजा मैं लेटर और रकम इसमें रख रहा हूं, ये अगर आपके पास पहुंच जाए तो आप उसको हासिल कर लेना, समंदर में फेंक दिया। अल्लाह अकबर। अब ये भाई शाम तक इंतजार किया, क्या मामला है, नहीं आया। फौरी तौर पर अब चलिए अब शायद नहीं आएगा ये, अब ये घर वापस जाना चाह रहा था, सोचा कि कुछ लकड़ियां ले लूं जाकर के उस दिन के लिए उस शाम के लिए चूल्हा जल जाए घर पे। तो वो लकड़ियां उठाने लगा, इत्तेफाक से समंदर उस लकड़ी को उठाकर उसके पास फेंकती है। अल्लाह अकबर। देखिए अल्लाह की मदद कैसे शामिल हाल होती है। वो लकड़ी को समंदर का पानी उठा करके फेंकता है उसको, वो फौरी तौर पर जलाने के लिए उस लकड़ी को देखता है, क्या देखता है इसमें कि कुछ इसमें होल पड़ी हुई है, उसको देखता है, खोलता है कि दिरहम है, फिर उसमें चिट्ठी होती है कि भाई मेरा देने का पूरा मकसद था, कश्ती का इंतजाम नहीं हो सका, तो लिहाजा मैं उसको अल्लाह को गवाह बनाते हुए यह समंदर में फेंक रहा हूं। अल्लाह अकबर। देखिए जो दूसरी शर्त है, कर्ज लौटाने की पूरी नीयत हो, भाई को तड़पाए, भाई को सताए, यह मकसद ना हो, दूसरे को तकलीफ दे, पैसा जब आए मस्का मार के भला उसकी तारीफ करके अपनी जरूरत से ज्यादा जरूरत बता करके कर्ज ले लेता है, जब लौटाने का वक्त आता है तो फोन स्विच ऑफ, कह दो बेटा कि घर में अब्बा नहीं है, कह दो बेटा घर में अब्बा नहीं है, अभी आ रहा हूं, कल दे रहा हूं, आज शाम में दे रहा हूं, एक पैसा आना है अभी दे दूंगा। अल्लाह अकबर। ये कैसे मामलात बना चुका है इंसान, कैसे मामलात बना चुका, क्या लेन देन है आज के मुसलमानों का। शर्म आती है अगर बाजार में देख लिया जाए, तिजारती माहौल में, तिजारती दुनिया में अगर देख लिया जाए, जितना नाम मुसलमान का खराब है, कोई काफिर तैयार नहीं होता, मुसलमान है उसके साथ लेन देन करने के लिए तैयार नहीं होता, मामला करने के लिए तैयार नहीं होता, क्योंकि वो अब्दुल्ला है, क्योंकि वो अब्दुल रहमान है। अल्लाह अकबर। अल्लाह रहम फरमाए। तो ये दो शर्तें हैं कर्ज की। तीसरी एक आखिरी शर्त मैं आपको जिक्र कर दूं, तीसरी शर्त ये है कि मुस्तकबिल में वो कर्ज का पैसा अदा करने का इम्कानात हो। हाँ, जो पैसा लिए उसके इम्कानात हो। कैसे? मिसाल के तौर पर एक आदमी जाम की गाड़ी ढकलता है, उसकी कमाई कितनी होगी? 600 से 700 रुपया रोजाना, या ज्यादा से ज्यादा 1000 रुपया कमाएगा। अब ये जिस बड़े आदमी के पास आकर के कर्ज ले रहा है, मुझे 5 लाख रुपया कर्ज दे दो, तिजारत करनी है, क्या कुछ इम्कानात होंगे ये गाड़ी ढकल करके 5 लाख रुपया एक महीने की मुद्दत में लौटा सकता है? इम्कानात नहीं होते। तो जिसमें इम्कानात हो, मुस्तकबिल में इम्कानात हो कि मैं ये पैसा लौटा दूंगा, अगर ये इम्कान हो तो कर्ज ले, वरना जो है कर्ज हरगिज बहरगिज ना ले। तो लिहाजा लेन देन में ये एक सूरत है कर्ज की, सूरत जिसकी शुरू तो मैंने आपके सामने जिक्र किया।
معزز حاضرین، لین دین میں ایک اصول ذہن میں رکھ لیجئے کہ ہمارا لین دین جو ہے وہ احسان پر مبنی ہو، احسان پر مبنی ہو۔ کیا صورت ہے؟ جیسے مثال کے طور پر ہم دکاندار ہیں، کسی کو ایک کلو اناج دے رہے ہیں تو ایک کلو سے تھوڑا زائد بھروے تاکہ جو ہے ایک پلڑا بھاری رہے، زائد رہے، احسان پر مبنی ہو۔ یا پھر کسی کو روپیہ دے رہے ہیں تو احسان پر مبنی ہو، جس سے قرض لیے ہم لوٹا رہے ہیں، ایک لاکھ روپیہ دینا تھا کچھ ایک ہزار روپیہ لگا کر کے دے دیا، زائد ہی دے دیا۔ آپ کو دیکھیے اس کی بھی صورت آپ کو حدیثوں میں ملتی ہے۔ دین کے معاملے میں یعنی لینے کے سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک انصاری صحابی فرماتے ہیں ان السلف یجری مجرا شطر الصدقتی، اس کے آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصاری صحابی سے، جیسا کہ میں نے ذکر کیا، کہ 40 سا اناج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرض لیے۔ قرض لینے کے بعد وہ آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا لینے کے لیے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدت تو طے نہیں ہوئی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بھائی ابھی تک میرے پاس نہیں آیا، تو جیسے ہی آئے گا میں آپ کو لوٹا دوں گا، اور یہ بات یاد رکھ کہ محمد اس سلسلے میں سیدھا سادہ ہے، قرض کے معاملے میں محمد سیدھا سادہ انسان ہے۔ تو میرے کیف جب وہ چیز اناج آ گئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 40 سا دینے کے بجائے 80 سا آپ نے عطا کیا، کتنے؟ 40 کے بجائے آپ نے 80 عطا کیا، اور یہ فرما اور صحابی رسول کہتے ہیں فَآتَاهُ ثَمَانِينَ أَرْبَعِينَ لِسَلَفِهِ وَأَرْبَعِينَ فَضْلًا، 40 جو ہے قرض لیا تھا وہ، اور 40 بڑھ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کیا۔ تو انسان جو ہے اس کا لین دین احسان پر مبنی ہو، ایکسٹرا وہ دے دے، جب دینے کا معاملہ ہے ایکسٹرا دے دے، لینے کا معاملہ ہے تو کچھ کم کر لے، اس میں کوئی معاملہ نہیں ہوگا، بلکہ ہمارے لین دین جو ہے احسان پر مبنی ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے دوسروں جب مصیبت میں ہو، جب پریشانی کے عالم میں ہو، تو اس کی ضرورت کو قرض دے کر کے اس کی ضرورت کو پوری کرنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اس کا اجر گناتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان السلف یجری مجرا شطر الصدقہ، کہ قرض آدھے صدقے کے برابر اس کا مقام ہے۔ یعنی اگر کوئی آدمی 1 لاکھ روپیہ قرض صحیح نیت سے صحیح جگہ پر کسی شخص کو دیتا ہے تو سمجھ جائیے 50,000 روپیہ اس نے اللہ کے راستے میں صدقہ دیا۔ اگر کوئی 2 مرتبہ دیتا ہے 1 لاکھ روپیہ 1 لاکھ روپیہ، تو حدیثوں کے مطابق تمام احادیث کو اکٹھا کرنے پر امام البانی نے تمام احادیث کو حسن قرار دیا، اکٹھا کر کے یہ بات کہی کہ 2 مرتبہ اگر کوئی صحیح نیت سے جائز تصرف کی خاطر اگر قرض دیتا ہے تو اس نے 1 مرتبہ صدقہ دیا۔ اللہ اکبر، دیکھیں کتنی بڑی فضیلت ہے۔ تو لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی فرماتے ہیں کہ تنگ شخص کو جو کوئی آسانی کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن اس کی تنگی میں، اس کی مشکلات میں اللہ رب العزت آسانی فرمائے گا۔ معزز حاضرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک آدمی کے متعلق کہتے ہیں جو لین دین میں بڑا صاف تھا، جب قرض دینا ہوتا ہے مجبور شخص کو وہ قرض دیا کرتا تھا، اور جب وقت آ جاتا اس کے پاس اس مدت میں لوٹانے کی طاقت نہیں ہوتی تو مہلت دیتا تھا، اور اسی طریقے سے کوئی دوسرا آدمی اس کے پاس قرض واپس لینے کے لیے اس آدمی کے پاس، تنگ شخص کے پاس آ کر کے اس کو مجبور کرتا تو فوری طور پر جا کر کے وہاں فیصلہ کرتا اور یہ اپنی طرف سے ادا کرتا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں غفر اللہ لرجل کان قبلکم، اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا، اس کے گناہوں کو بخش دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے۔ کیوں؟ کیونکہ اس کے لین دین اچھے تھے، اس کے معاملات اچھے تھے۔ فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کان سہلا اذا باع، کان سہلا اذا اشترا، کان سہلا اذا اقتضا۔ اللہ اکبر، جب دینے کا معاملہ ہوتا ہے تو نرمی کے ساتھ، آسانی کے ساتھ، جب مہلت دینے کا وقت آتا ہے تو آسانی کے ساتھ، جب خریدنے کا وقت آتا ہے تو آسانی کے ساتھ، جب فیصلہ کرتا ہے، دونوں کے درمیان فیصلہ کرتا ہے تو پورا سہل کے ساتھ وہ آدمی کرتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایسا ایک آدمی تھا، اللہ رب العزت اس کے لین دین کی صفائی کو دیکھ کر کے، اس کے معاملات کی صفائی کو دیکھ کر کے اللہ اس کے گناہوں کو بخش دیا، اور دوسرے روایت میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے کہ وہ آدمی جنت کو چلا گیا۔ اللہ اکبر، تو انسان کو بحیثیت مسلمان لین دین کے معاملے میں صاف ہونا چاہیے۔ ہم کیا ہیں؟
کیا سمجھتے ہیں کہ عبادات نماز صرف دین کا نام ہے؟ روزہ، نماز، زکات، حج، میں نے 40 حج کیے، میں نے 3 حج کیے، میں نے 4 حج کیے. اگر بولتے حاجی صاحب کہ میں نے 4 حج کیے، میں ہر سال میرا رمضان مکے میں گزرتا ہے، آخری عشرہ میرا مسی نے ایک سال بھی، 7 سال سے میں برابر جو ہے مکے میں میرا رمضان گزرتا ہے، جبکہ اس کے لین دین، اس کے معاملات صحیح نہیں ہیں. دوسروں سے قرض لیتا ہے، صحیح ادا نہیں کرتا، دوسروں کے ساتھ معاملہ کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، دھوکہ دیتا ہے، امانت پہ خیانت کرتا ہے. صرف عبادت کا نام دین نہیں ہے میرے بھائیوں، عبادت کے ساتھ ساتھ معاملات کا نام دین ہے. ضرور نماز کی فضیلت ہے، کیونکہ اللہ رب العزت جہاں درجات بلند کرتا ہے عبادت کی بنیاد پر، وہی اللہ رب العزت معاملات کی بنیاد پر درجات کو بلند کرتا ہے. جہاں عبادت کی بنیاد پر اللہ رب العزت درجات بلند کرتا ہے، وہی معاملات کی بنیاد پر اللہ رب العزت درجات بلند کرتا ہے. اس لیے بحیثیت مسلمان ہمارے معاملات صاف ہونا چاہیے. چلیے، لین دین کی ایک صورت یہ بھی ہے، شادی بیاہ کے اوقات. شادی آئی یہ تو بہت دور کی بات، ابھی اسے پہلے سے ہی تیار. لڑکی پیدا ہوئی، باپ کے ماتھے پر پسینہ آنا شروع ہو جاتا ہے، لڑکی پیدا ہو گئی. ہاں، دوستوں کو بتانے سے تھوڑا لڑکی پیدا ہوئی تھوڑا پیچھے ہٹتا ہے، وہ تو ایک ہو تو تھوڑا بتا دیتا ہے پہلے ہی، بعد میں دوسرا، تیسرا، چوتھا نمبر جیسے ہی اللہ تعالیٰ دیتا ہے ماتھے پہ پسینہ آنا شروع ہو جاتا ہے، اور وہیں سے اتنا مصروف ہو جاتا ہے اکٹھا کرنا شروع ہوتا ہے بیٹی کے لیے، وہاں سائیڈ لے لیا بیٹی کے لیے، وہاں سائیڈ لے لیا بیٹی کے لیے، ادھر سائیڈ لے لیا بیٹی کے لیے، پوری بیٹیوں کو شادی میں دے دوں میں. لین دین کا وقت آتا ہے. اب یہاں دلہے والے لڑکے کو باپ اچھی خاصی تعلیم دیتا ہے، اونچی ڈگری عطا کرتا ہے، بڑی بڑی ڈگری دیتا ہے، باپ ڈاکٹر بناتا ہے، انجینئر بناتا ہے. شادی کا معاملہ آیا، لڑکے والے اور لڑکی والے، لین دین یہ جائز تو نہیں ہے، لین دین میں عموماً اس میں بھی آتے ہیں، اس برائی کو بتانا مقصود ہے میرا، اللہ رب العزت ہمیں محفوظ فرمائے. لڑکے والے لڑکی والے آ گئے، دونوں آئے، باپ کہتا ہے کہ ایک ہی لڑکا ہے، دو ہی لڑکے ہیں، میں نے تقریباً 1 کروڑ روپیہ، 50 لاکھ روپیہ اس کی تعلیم پر خرچ کیا ہے، تو لہذا شادی ہو رہی ہے تو اس کا آدھا تو آنا چاہیے کم از کم. میں نے اپنے لڑکے کو 1 کروڑ روپیہ دے کر کے ڈاکٹر بنایا ہے، جب شادی ہو رہی ہے تو 50 لاکھ روپیہ تو کم از کم آنا چاہیے. اپنے بیٹے کو کیا بنا رہا ہے؟ اپنے بیٹے کو ڈگری دے کر کے، اپنے بیٹے کو ایک بڑا بنا کر کے کیا بتانا چاہ رہا ہے؟ کہ میرا بیٹا بھیک کے قابل ہے؟ معاف کرنا، تھوڑا اونچا ہی بول رہا ہوں میں، اللہ رب العزت ہمیں محفوظ فرمائے. کیا یہ مقصد ہے کہ ہمارا لڑکا بھیک کے قابل ہے؟ کیا ہم نے جو ڈگری عطا کی وہ بھیک کی بنیاد پر ہم نے عطا کی؟ اللہ رب العزت ہمیں محفوظ فرمائے کہ لین دین جو شادی کا معاملہ ہے، لڑکا صرف لڑکی کو دے گا، لڑکی والے لڑکے کو نہیں دیں گے. ہاں یہ الگ بات ہے، پوری نیت صاف ہے، اللہ رب العزت نیتوں کو جانتا ہے، لڑکے والوں کے ارادے صاف ہیں، لڑکے والوں کی نیتیں صاف ہیں، مگر لڑکی والا خود ہدیے کے طور پر اگر دیتا ہے، مقصد یہ ہو کہ اس میں فضولیات نہ ہو، مقصد یہ نہ ہو، اور اسی طریقے سے یہ آپ کا عمل دوسروں کے لیے پیشہ نہ بن جائے، دوسروں کے لیے مثال نہ بن جائے کہ فلاں نے دیا آپ بھی دو. تو اس لیے احتراز کریں، ماحول کے مطابق چلے، ماحول کو دیکھ کر کے جو برائی ہے اس برائی سے نظر انداز ہو کر کے دین پر قائم و دائم ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدعو کیے، نکاح ہے، آ جائیے، نکاح پڑھائیے ہمارا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مصروف تھے، نہیں جا سکے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی، علامات تھے عبد الرحمن بن عوف پر، پہچان لیا دلہے ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا سوال کیا؟ دو سوال کیا اللہ کے، دو باتیں بتائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. پہلا سوال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، اصدقتہا، بھائی مہر دیے کی نہیں دیے، مہر دیے یا نہیں دیے؟ ہاں، کتنا لیا یہ نہیں، کتنا دیتے یہ نہیں. جیسے ہی لڑکے والوں کو معلوم ہوتا ہے کہ لڑکی کے باپ کی حیثیت کچھ نہیں ہے، تو رشتے کے لیے آگے ہی نہیں بڑھتے.
رشتے کے لیے آگے ہی نہیں بڑھتے، تلاش کرتے ہیں کہ کہاں سے زیادہ امید ہے نکلنے کی. دیکھیے پہلا سوال جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اصدقتہا، مہر جو لین دین میں اصل چیز ہے مہر، لڑکی کو لڑکا دے گا مہر، یہ واجب ہے، یہ رکن ہے. اگر لڑکی اپنی طرف سے ڈیمانڈ جتنا کرتی ہے اتنا دینا پڑے گا، اگر لڑکی معاف کر دے اپنی طرف سے جیسا کہ دیگر صحابیات نے کیا تھا یہ بات الگ ہے، مگر یہ اس کا حق ہے مہر. مگر ہمارے پاس معاملہ الٹا ہے کہ لڑکے والے لڑکی کے پاس سے جہیز اصول کرتے ہیں. پھر دوسری بات، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کہا کہ ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نے صدقہ یعنی جو ہے میں نے مہر عطا کر دیا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا جملہ یہ فرمایا، اولم ولو بشاطن، ولیمہ کر لو ایک بکری ہی صحیح ولیمہ کر لو. ایسا نہیں کہ فضولیات ہو ہمارے ولیمے، ایک بکری ہی صحیح، کسی سے بھی ولیمہ ہو جاتا ہے. ولیمے کے لیے جیسے آج ماحول بنا ہے کم از کم ولیمہ کرنا ہو تو 5 لاکھ روپیہ 6 لاکھ روپیہ کم از کم رکھنا ہے. یہی مقصود نہیں ہے، بلکہ ولیمہ کسی بھی چیز کے ذریعے ہوتا ہے جیسا کہ ہمارے پاس مثالیں موجود ہیں. بہرحال میرا عنوان یہ ہے کہ لین دین تو شادی بیاہ میں بھی جو غلط طریقے سے لیتے ہیں، اللہ رب العزت فرماتے ہیں لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل. بھائی دوسروں کا مال باطل طریقے سے غلط طریقے سے اصولوں میں، تو یہ جہد زبردستی کر کے ٹارس کر کے اصول کرنا، سمجھ جاؤ یہ باطل طریقہ ہے، یہ غلط طریقہ ہے، یہ مال حرام ہے. اس کے بعد لین دین کی ایک صورت ہمارے پاس تجارت بھی ہے، تجارت بھی لین دین کی ایک صورت ہے. اس سلسلے میں کافی ڈیپ ہے، کافی گہرائی ہے، مگر جو عموماً برائیاں ہیں، عمومی حدیث ہے، اس کو میں ذکر کرتے ہوئے جو برائیاں ہیں اس کو میں گلاؤں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، البیعان بالخیار ما لم يتفرقا فإن صدقا وبینا بورک لهما فی بیعہما. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، دو تاجر، خریدنے والا بیچنے والا، دونوں کو اختیار ہے محفل میں. کیا اختیار ہے؟ جھوٹ بولنے کا، دھوکہ دینے کا، یا پھر اس کو ٹارچ کرنے کا؟ نہیں، اختیار چاہے وہ چیز خریدے چاہے وہ چیز نہ خریدے، اختیار ہے. ہمارے کئی تاجر مسلمان اس میں مشہور ہیں، ہاں بازار چلے جائے مسلمان کی دکان پر دیکھنے کے لیے جائے، اتنا تکلف ڈالیں گے، اتنا ٹارچ کریں گے کہ نہیں لینے والا بھی لے کر کے نکلے گا، اور بہت چالاک سمجھتا اپنے آپ کہ دیکھو نہیں لینے والا بھی لے کر کے گیا. اللہ اکبر، وہ چالاک نہیں ہے. ہم دنیا کیا کہتی ہے کہ آدمی بہت چالاک ہے جو دوسرے کو دھوکہ دے کر کے شارٹ ٹائم میں بڑا آدمی بن جائے، شارٹ ٹائم میں مالدار بن جائے، بہت چالاک سمجھتی ہے. ارے شریعت کی نظر میں چالاک نہیں، بے وقوف شخص ہے وہ. چالاک تو وہ ہے، الکیس من دان نفسہ وعامل لما بعد الموت. چالاک وہ ہے جو اپنا محاسبہ کرتا ہے، اپنے نفس کو دیکھتا ہے، اپنے اندر دیکھتا ہے، اور موت کے بعد کے لیے تیاری کرتا ہے، یہ چالاک ہے. یہ تو موت کے بعد کی تیاری نہیں کر رہا ہے، موت کے بعد گھاٹے میں پڑنے کی کوشش کر رہا ہے، دوسرے کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتا ہے، دوسرے کو ڈبانے کی کوشش کرتا ہے، اور یہ سمجھتا ہے بہت بڑا چالاک ہے. نہیں میرے بھائیوں، اختیار ہے، یاد رکھ لیجئے. البیعان بالخیار، دونوں کو خریدنے والے کو بیچنے والے کو اختیار ہے. ما لم يتفرقا، یہ مجلس سے ہٹنے تک. ہاں فإن صدقا، بیچنے والا بھی سچ بولا، خریدنے والا بھی سچ بولا، بیچنے والا بھی سچ بولا. سچ کیا ہے؟ اس کے اندر خوبی نہیں، صرف خوبی نہیں بتانا، سچ یہ ہے خوبی کے ساتھ ساتھ خامی کا بھی ذکر کرے، خوبی کے ساتھ ساتھ خامی کا بھی ذکر کرے تو یہ سچ ہے. خوبی صرف بتانے کے لیے بول دو، ایکسپرٹ اتنا تیزی کے ساتھ خوبی بتاتے ہیں کہ آپ کو یہ ایسا آئے گا، یہ اتنا کام آئے گا، اس کے اندر یہ خوبی ہے، یہ خوبی ہے، خامی ذکر نہیں کرے گا. نہیں، خامی کے ساتھ ساتھ خوبی ذکر کریں. دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد سے باہر نکلے، ایک آدمی تجارت کا ریوڑ لگا کر کے، اناج کا ریوڑ لگا کر کے کھڑا ہوا تھا، بیچ رہا تھا، چمک رہا تھا، خوشنود لگ رہا تھا، بہترین لگ رہا تھا، تازہ لگ رہا تھا اناج. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گئے، فوری درمیان میں ہاتھ ڈالے، نکالے، دیکھا کہ کچا اناج ہے. کہا یہ کیا ہے بھائی؟ کہا اللہ کے رسول آپ تو جانتے ہیں کچھ دن پہلے برسات پڑی تھی، وہی برسات کی بنیاد پر یہ گیلا ہے. کہا فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لیس منا، پہلے کیا فرمایا؟ لیس منا من غشا،
جو دھوکہ دیتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے. اگر تجھے بیچنا ہے وہ اناج بھی, تو وہ اناج جو گیلی ہے, جو نقصان دہ ہے, یہ جو کم قیمت کی ہے, وہ بھی تجھے باہر رکھنا تھا. آپ دیکھو چھوٹے چھوٹے تاجر مسلمان چھوٹی چھوٹی گاڑیاں رکھتے ہیں, پھل بیچتے ہیں, پھول بیچتے ہیں, ترکاریاں بیچتے ہیں, سامنے ڈیزائن سے وہ پھل رکھتے ہیں جو دیکھنے والے کو فوری طور پر مرغوب کر دے, راغب کر دے اس طرف. جب دینا ہوتا ہے تو اندر اس کے پاس وہ چیز بھی ہوتی ہے جو صحیح نہیں ہوتی ہے. آپ سمجھ جائیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے مطابق لیسا منا من غشا, ہم میں سے نہیں ہے وہ جو دھوکہ دیتا ہے. کتنا کما لے گا, کتنا کما لے گا, دھوکہ دے کر کے کتنا کمائے گا؟ 800 کی جگہ 1000 کمائے گا, 2000 کمائے گا, 3000 کمائے گا, سکون نہیں رہے گا, سکون نہیں رہے گا, برکتیں چھین لے گا اللہ رب العزت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فَإِن صَدَقَ وَبَيَّنَا, اگر سچ بولا اور اس کے اندر جو بھی خامی خوبی ہے اس کو کھلی کتاب کی طرح بتا دیا کہ اس میں خامی بھی ہے اس میں خوبی بھی ہے, بوری کا لہما فی بیعہما, 800 ہی کمائے گا مگر اللہ تعالیٰ ایسا سکون دے گا اس 800 میں, اللہ تعالیٰ اتنا سکون دے گا, اتنا چین دے گا, اتنی برکت دے گا, شاید جو حلال روزی کماتے ہیں اس کو محسوس کرتے ہیں. اللہ رب العزت, اور اس میدان میں بھی ہمارے مسلمان مشہور و معروف ہیں, یا تو ترازی میں جھول جھپا ہوتا ہے یا پھر جو ہے دینے میں دھوکہ دیتے ہیں, خدا کرتے ہیں, یہ ہمارے مسلمان اس میدان میں بھی مشہور ہیں. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر جھوٹ بولا اس تجارت میں پھر خامی جو تھی اس کو چھپایا, اللہ تعالیٰ برکت کو چھین لے گا, برکت کو ختم کر دے گا. کمائے گا 2000 مگر بیمار کر دے گا گھر پہ, کمائے گا 2000 سکون نہیں رہے گا, یہ سکون کے لیے لاکھوں کروڑوں دنیا کی پوری جائیداد بھی اگر خرچ کر دے, سکون رب العزت جتنا شریعت پر عمل پیرا ہونے سے رکھا ہے اتنا سکون کہیں نہیں رکھا ہے اللہ رب العزت. سکون اگر تجھے ملنا ہے تو معاملات میں صحیح ہو جا, سکون اگر تجھے ملنا ہے تو عبادات میں صحیح ہو جا, لین دین میں صاف ہو جا, تو اللہ رب العزت تجھے سکون عطا کر دے گا. اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس تاجر کے درجات کو بلند کرتے ہوئے جس کا ذکر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں التاجر الصدوق الامین مع النبیین الصدیقین, اللہ اکبر, سچ بولنے والا امانت دار تاجر نبیوں کے ساتھ, انبیاء کے ساتھ, سچوں کے ساتھ, صدیقین کے ساتھ قیامت کے دن ہوگا. دیکھیے جتنا عبادت کرنے سے صدیقین کے ساتھ ہوگا, انبیاء کے ساتھ ہوگا, اتنا معاملات میں بھی اگر صاف ہو انسان تو انبیاء کے ساتھ ہوگا قیامت کے دن, انبیاء کے ساتھ اٹھایا جائے گا قیامت کے دن. آپ ایک بات یاد رکھ لیے میرے بھائیوں, معاملات کے سلسلے میں خصوصی طور سے یہ بات آج آپ یہاں سے لے کر کے جائیے, عبادات میں اگر کمی پیشی ہو جائے, کمی پیشی نہیں کرنا چاہیے, میں حکم نہیں دے رہا ہوں, کمی پیشی کا حکم نہیں دے رہا, اگر کمی پیشی ہو جائے عبادت میں, مثال کے طور پر کسی کا روزہ چھوٹ گیا یا عبادت ایک وقت کی نماز چھوٹ گئی, گناہ تو بہت بڑا ہے. اللہ رب العزت کے قول کے مطابق, قرآن کے مطابق اللہ تعالیٰ چاہے تو معاف کر سکتا ہے, غفور الرحیم ہے. ان اللہ یغفر ان یشرک بھی, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بھی ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, اللہ تعالیٰ جسے چاہے معاف کر سکتا ہے. عبادات میں اگر کمی ہو گئی, خلل ہو گئی, اگر معاملات میں خلل ہوئی, اگر معاملات میں خلل ہوئی اللہ معاف کرے گا, مگر یہ بندے کا حق ہو گیا, یہاں پر جوائنٹ ایکسٹرا ہو گیا, بندے سے علاقہ ہو گیا, اس چیز کا, اس عمل کا بندے سے رابطہ ہو گیا, جب تک وہ بندہ معاف نہیں کرے گا کل قیامت کے دن پکڑے گا, پکڑا جائے گا کل قیامت کے دن. پھر اسی طریقے سے یہ تجارت میں ایک صورت یہ بھی ہے ناپ تول کی, ناپ تول کی ایک صورت ہے, جب بازار میں جا کر کے چیز خریدنا ہوتا ہے اس کو تو برابر برابر ناپ تول کے پوری توجہ کے ساتھ سامنے والے سے جھگڑ کر کے لڑ کر کے اپنا حق حاصل کرے گا, اور جب دینا ہو تو اس میں کمی پرشی کر کے دے گا. وَيْلُ لِلْمُطَفِّفِينَ, مُطَفِّفِينَ کے لیے وائل ہے, کون ہے مُطَفِّفِينَ؟ الَّذِينَ اِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ وَإِذَا كَالُوهُمْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ, فرماتے ہیں
اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ متففین وہ ہے جب خریدنا ہوتا ہے تو پورے حق کے ساتھ خریدتے ہیں، ذرہ برابر بھی کمی آنے نہیں دیتے، جب بیچنے کا موقع ہوتا ہے تو آگے پیچھے ناپ تول میں گھپا کر دیتے ہیں اور ناپ تول میں کمی کر کے انسان کو سامنے والے کو دے دیتے ہیں۔ ویل ہے، ویل جہنم کی ایک آندھی کا نام ہے۔ اللہ رب العزت ویل میں جہنم کی ایک آندھی کے اندر اس آدمی کو رکھے گا، اس کے حق میں ویل ہی ویل ملے گی۔ اسی طریقے سے ایک اور صورت ہے لین دین کی، وہ ہے امانت۔ امانت کے سلسلے میں اللہ رب العزت فرماتا ہے وَمَا كَانَ لِنَبِيٍ أَن يَغُلْ وَمَن يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غُلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ نبی دھوکا دینے والے نہیں ہیں، نبی خیانت کرنے والے نہیں ہیں۔ وَمَا كَانَ لِنَبِيٍ أَن يَغُلْ وَمَن يَغْلُلْ، ہاں اس امت میں سے جو دھوکا دے گا، جو خیانت کرے گا، یاتی بما غل یوم القیامہ، جو خیانت اس نے دنیا میں کی اس خیانت کے ساتھ وہ قیامت کے دن آئے گا۔ ثم توفى كل نفس، پھر اللہ رب العزت اس کے عمل کا بدلہ دے گا۔ اللہ رب العزت اس نے جو خیانت کی اس کا بدلہ اللہ رب العزت قیامت کے دن دے گا۔ حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب جنگی لشکر بھیجتے تھے، جنگ کے لیے نوجوانوں کو تیار کر کے بھیجتے تھے، تو اللہ کے رسول حضرت عمر بن الخطاب یہ جملہ فرماتے تھے اذا لقیتم العدو فلا تفروا واذا غنمتم فلا تغلوا۔ یاد رکھ لو، جنگ کے لیے جا رہے ہیں، اب جب جنگ کے میدان میں دشمن سے ملاقات کر لو، میدان میں جنگ آئے تو پیٹ پھیر کر کے نہیں آنا، بھاگنا نہیں جانا، کیونکہ یہ مسلمان کا شیوا نہیں ہے، یہ مومن کا شیوا نہیں ہے۔ اور اسی طریقے سے اگر مال غنیمت مل جائے تو اس میں خیانت نہیں کرنا، امانت سے کام لینا۔ تو لین دین کی یہ صورت امانت تو خیانت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امین سے مشہور تھے، امین سے مشہور تھے۔ ہم اور آپ اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جانی دشمن ہونے کے باوجود آپ کے پاس لوگ کفار آپ کے پاس امانتیں رکھا کرتے تھے، جس کا ذکر ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خون کی خاطر، بدلے کی خاطر پورے مکے کے نوجوان، پورے مکے کے نوجوان، بہادر نوجوان تلوار لے کر کے تیار ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے وقت تلوار کے سایوں میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے پوری امانتیں دے کر کے ایسے حال میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اس امانت داری کے سلسلے میں دیکھیے کہ آپ امین سے پکارے جاتے تھے، آپ امین سے ملقب تھے، تو لہٰذا بحیثیت مسلمان اس کو امانت دار ہونا چاہیے، خیانت کبھی نہیں کرنا چاہیے۔ اسی طریقے سے ایک اور صورت ہے، وہ ہے زمینوں کی لین دین، زمینوں کا گھپا۔ اس میں بھی عموماً کیا ہوتا ہے کہ جس کی زمین ہوتی ہے، جس کا حصہ ہوتا ہے، تو وہ اس کوشش میں رہتا ہے، اس تاک میں رہتا ہے کہ بازو والے کی زمین کا بھی کچھ حصہ مجھے مل جائے۔ دوسروں کا گھر غلط اوراق تیار کر کے حکومت سے کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس گھروں کو، اس زمینوں کا گھپلا کر لیا جائے۔ یاد رکھ لیجئے، بڑی وائل ہے ایسے آدمی کے لیے، شریعت کے تعلق سے اس سلسلے میں بڑی وعیدیں بھی ہیں، مگر ایک واقعہ میں آپ کو ضرور سنا دوں۔ حضرت سعید بن زید رضی اللہ عنہ، ان کے تعلق سے آتا ہے مستجاب الدعوات، ایسے آدمی جن کی دعائیں قبول کرتا ہے اللہ رب العزت۔ صحابی رسول حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں، غالباً حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں ایک عورت یہ دعویٰ کی کہ حضرت سعید بن زید کے گھر کو کہا کہ یہ میرا گھر ہے، سامنے خلیفہ کے پاس پیش کی کہ یہ میرا گھر ہے، تو حضرت سعید بن زید کے کہا اللہ سے ڈر، یہ میرا گھر ہے۔ اب عورت سے کتنا کیا کریں گے بحث، تو فوری طور پر میدان میں آئے، وقت خلیفہ کے سامنے آئے۔ حضرت سعید بن زید نے ایک حدیث پڑھ کر کے سنائی اس عورت کو تاکہ اللہ کا ڈر آ جائے، تاکہ اللہ کا ڈر آ جائے۔ آپ نے حدیث پڑھ کے سنائی، من اخذ شبرا من الارض بغیر حقه طوقه من سبع ارضین یوم القیامہ۔ فرمایا اگر کوئی شخص ایک بالش اگر کوئی کسی کی زمین ہڑپ کرتا ہے، زمین چھینتا ہے،
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بغیر حق کے اگر کوئی ایک بالش بھی زمین چھینتا ہے تو سات گز زمینوں کا توف اس کے گلے میں قیامت کے دن پہنائے گا اللہ رب العزت. سات گز تقریباً سات گز زمینوں کا توف قیامت کے دن اللہ رب العزت اس کو پہنائے گا. تو سوچئے ہم دوسروں کا حق کھانے کی کوشش کرتے ہیں, دوسروں کا حق چھیننے کی کوشش کرتے ہیں, اس لیے اللہ سے ڈریے کہاں لے کر جائیں گے اس زمین کو. ہماری تو زمین طے ہے, ہماری زمین طے ہے 6 فٹ کی زمین, بس ہمیں وہی زمین ملے گی, وہ بھی ہڈیاں بوسل ہونے کے بعد وہ بھی حصہ چلا جائے گا. کچھ ایام کے لیے بس وہی زمین اتنا ہی حصہ 6 فٹ کا حصہ ہمارے حق میں آئے گا, وہ بھی اگر ہڈیاں بوسل ہو جائے وہ حصہ بھی ختم ہو جائے گا. کون سی زمین چاہیے, کس کے لیے چھوڑ جائیں گے, کہاں لے کر جائیں گے قیامت کے دن. قیامت کے دن کا زمین تو دور کی بات, آپ جتنا کھا لیے ایک ذرہ برابر بھی آپ نہیں لے کے جا سکتے. ارے آپ کو لباس, آپ کے لباس کا آپ کو اختیار نہیں رہے گا. آج آپ شان سے پہن سکتے ہیں, کالا نہیں بلیک نہیں وائٹ پہنوں گا, ریڈ پہنوں گا, وہ کلر پہنوں گا, شان سے آپ اٹھا سکتے ہیں اپنی الماری کھول کر کے لباس, مگر جب موت آ جائے آپ کو صرف ایک ہی ایک لباس پہنا جائے گا, وہ بھی پہنایا جائے گا اور وہی لباس ہوگا آپ کا, وہی لباس ہوگا آپ کا. اس لیے جو ہے دوسروں کے حق کے سلسلے میں, دوسروں کی چیزوں کے سلسلے میں اس کو ہڑپے نہ, ورنہ جو ہے قیامت کے دن بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. اور یہ بھی بات یاد رکھیے, اگر ہو سکے, اگر ہو سکے, ہو سکے کا مطلب یہ ہے موقع اگر آ جائے, موقع اگر آ جائے مفلس بننے کا دنیا میں بن جائیے, قیامت کے مفلس کبھی مت بنیے. موقع اگر آ جائے دنیا میں اگر مفلس بننا ہو, پیسہ جا رہا ہے, پیسہ چلا گیا, غلط طریقے سے حاصل نہیں کر رہے آپ, پیسہ اگر چلا گیا, اگر ہو سکے تو دنیا میں مفلس بن جائیے, قیامت کے دن کا مفلس کبھی نہ بننا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا, صحابہ تم جانتے ہو, اتدرون من المفلس, کیا جانتے ہو کہ مفلس کون ہے؟ تو صحابہ نے کہا جس کے پاس دینار نہیں, جس کے پاس درہم نہیں وہ تو مفلس ہے, جس کے پاس بلڈنگ نہیں, جس کے پاس گھر نہیں, جس کے پاس پیسہ نہیں وہ مفلس ہے. کہا یہ تو دنیا کا مفلس ہو گیا, کوئی بات نہیں, کرائے کے گھر میں رہ لیجئے, کرائے کے گھر میں رہ لیجئے, ارے زندگی گزار لیجئے شریعت پر پابند ہو کر کے, کوئی ضروری نہیں کہ خاص ہو, مگر قیامت کے دن کا مفلس نہ بنیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی قیامت کے دن آئے گا, عبادتیں نمازیں لے کر آئے گا, حج لے کر کے آئے گا, روزے لے کر کے آئے گا, زکات لے کر کے آئے گا, ڈھیر ساری عبادتیں لے کر کے آئے گا. ہاں 7 حج 6 حج, حاجی صاحب ہر سال, ہر سال رمضان میں عمرہ کرنے والے, ہر سال رمضان میں عمرہ کرنے والے, نمازوں کے پابند, پہلی صف مس نہیں ہوتی, روزے کے پابند, نفل روزوں کی پابندی, بہت ساری عبادتیں لے کر کے آئیں گے, مگر معاملات میں صحیح نہیں ہوں گے. دوسروں کی زمین ہڑپ کرنا, دوسروں کو دھوکہ دینا, امانت میں خیانت داری کرنا, جھوٹ بولنا, معاملات درست نہیں ہوں گے, تو اللہ رب العزت پورے مستحقین کو بلائے گا اور اس کی نیکیاں, اس کی عبادتیں ایک ایک مستحق کو دیتے جائے گا اللہ رب العزت, یہاں تک کہ اس کی عبادتیں ختم ہو جائے گی, پھر اللہ رب مستحقین اور باقی ہوں گے, پھر ان کے گناہ لے کر کے اس شخص کے حق میں ڈال دیا جائے گا. تو یہ ہے قیامت کا مفلس. تو اس لیے مسلمانوں, میرے بھائیوں, کبھی جو ہے آخرت کا مفلس نہ بننا, قیامت کے دن کا مفلس کبھی نہ بننا, اگر ہو سکے تو دنیا میں مفلس بن جانا. اسی طریقے سے ایک بات معاملات کے سلسلے میں, لین دین کے سلسلے میں, یہ بات بھی یاد رکھ لیجئے کہ توبہ کے شروط جو ہے عبادات کے سلسلے میں, اگر کمی پیشی ہو جائے, کمی پیشی ہو جائے, نماز چھوٹ گئی, توبہ کے شروط کیا ہے, توبہ کے شروط کیا ہے, وہ توبہ کے شروط کہ سب سے پہلے عاجز ہو, عزم مسمم ہو, روب ہو اللہ تعالیٰ کے سامنے دوبارہ نہ کرنے کا عزم ہو, یہ توبہ کے عام شروط ہیں. اگر لین دین کا معاملہ آ گیا تو توبہ کی ایک زائد شرط ہو جاتی ہے, وہ آدمی کو اس کا حق واپس لوٹانا, وہ آدمی کو اس کا حق واپس لوٹانا, یہ توبہ کی زائد شرط ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قریش کو مخاطب ہو کر کے کہتے ہیں, یا اعلی قریش, اے قریش کی جماعت, یا بنی فلاں, اے بنی فلاں, یا فاطمہ, اے میری بیٹی فاطمہ, جو کچھ چاہتے ہو سلیمی معاشیتی میں مالی, ارے تجھے جو کچھ چاہیے میرے مال میں سے دنیا میں لے لے, آخرت میں میں کچھ کام نہ ہوں. لا اغنی عنکم من اللہ شیئا, دنیا میں اگر کوئی کسی کا حق لیا ہے اس کو فوری جا کر کے اس کا حق عطا کر دے, ورنہ جو ہے قیامت کے دن دین کا مفلس بننا پڑے گا. اس لیے میرے بھائیوں,
قیامت کے دن کا مفلس کبھی نہ بنے. ایک آخری حدیث بول کر کے میرا وقت ہو چکا ہے, میرے پاس چٹی بھی آ چکی ہے. ایک آخری بات بول کر کے میں انشاءاللہ اپنی جگہ لے لوں گا کہ وہ آدمی جس پر قرض ہو یا جس آدمی نے دوسروں کا حق مارا ہو, اس کی موت آ گئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے آدمی پر تیار نہیں تھے نماز جنازہ پڑھنے کے. کتنا نقصان ہے, دیکھیے دنیا میں بھی نقصان, چین و سکون نہیں رہے گا, آخرت کے دن کا مفلس رہے گا. اور یہاں دنیا میں موت کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیار نہیں ہوتے تھے. جس آدمی پر قرض ہوتا, جو دوسروں کا حق لے کر کے مرتا تھا, نماز جنازہ پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے, نماز جنازہ پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. تو اس لیے ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جنازہ آیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا, ہل علیہ دین, کیا اس پر کچھ قرض ہے؟ کہا کہ لا نہیں ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز جنازہ پڑھا دی. پھر ایک جنازہ آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, کہا ہل علیہ دین, کیا اس پر قرض ہے؟ کہا گیا کہ ہاں ہاں اس پر قرض ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلوا علی صاحبکم, ارے تم لوگ نماز پڑھ لو, میں نماز پڑھانے والا نہیں, اللہ اکبر, میں نماز پڑھانے والا نہیں ہوں. تو اس کے بعد ایک صحابی رسول حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہو گئے, کہا اللہ کے رسول میں اس کا قرض ادا کروں گا, میں اس کا قرض چکاؤں گا, میں اس کا قرض پھیڑوں گا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر نماز جنازہ پڑھائی. پھر کئی سال گزرنے کے بعد آپ نے سوال بھی کیا, پوچھا بھی کہ اے قتادہ کیا تم نے وہ قرض ادا کر دیا جو اپنے بھائی کا تم نے ذمہ داری قبولی تھی؟ کہا ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سال گزرنے کے بعد بھی آپ نے اس سلسلے میں پوچھا. تو لہٰذا میرے بھائیوں, معاملات اور لین دین کے معاملے میں صاف رہو, کیونکہ قرآن مجید کی جو آیت نظامت میں آپ نے سنی, آیت الدین, یا ایہا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الی اجل مسمى فاکتبوا, اس لیے کسی سے بھی چھوٹا سا بھی معاملہ کر رہے ہیں, چھوٹی سی بھی لین دین, ایک روپیہ پانچ روپیہ بھی اگر چھوٹا سا لین دین ہو رہا ہے تو اس کو لکھ لیا کیجئے, اپنے پاس ایک ڈائری رکھا کیجئے, اس کو لکھ لیا کیجئے, کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی موت کب آ جائے. کس کو کیا معلوم, بچوں کو کیا معلوم ہوگا کہ آپ نے فلاں سے کتنا اصولا, فلاں سے کتنا اصولا, فلاں سے کتنا لیا, فلاں کو کتنا لے گا. کوئی بھی آ کر کے دعویٰ کرے گا کہ آپ کا باپ مجھے پانچ لاکھ روپیہ دینا ہے, آپ کا باپ ایک لاکھ روپیہ دینا ہے. تو اس لیے جو ہے زندگی ہی میں الکیس, چالاک بن جائیے کہ موت کے بعد کا جو عمل ہے اس سلسلے میں تیار رہیے گا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں لین دین کے معاملے میں صاف ستھرا بنائے, ہمیں شریعت کی جو نکات ہیں شریعت کے اس سلسلے میں, لین دین کے سلسلے میں, اللہ رب العزت ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اسی طریقے سے جو احباب اس پروگرام کو تشکیل دینے میں, مرتب دینے میں کوششیں کی ہیں, اللہ رب العزت ان کے جذبات کو قبول فرمائے, اللہ رب العزت ان کے اعمال کو قبول فرمائے. جو احباب سفر طے کر کے یہاں پر آئے ہیں, اسی طریقے سے دیگر گاؤں سے جو آئے ہوئے ہیں, اللہ رب العزت ان کے اس سفر کو قبول فرمائے. اللہ رب العزت ہم میں جو برائیاں ہیں ان برائیوں سے بچ کر کے نیکیوں کی طرف اللہ رب العزت ہمیں آنے کی توفیق عطا فرمائے. جو بیمار حال ہیں اللہ رب العزت انہیں شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. جو پریشان حال ہیں اللہ رب العزت ان سکون عطا فرمائے. آمین. اقول قولی هذا, استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.